जाओ ऊपरी वजू कर हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए, क्या बोल रहे थे आपने? आप कौन भाई? जी इब्राहिम। देखिए, जिस रकात तरावी के बारे में बोल रहे थे। जी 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 भाई, 20 रकात तरावी हम पूछ रहे थे, मतलब क्या ये आपके नजदीक क्या है, सुन्नत है? सुन्नत है। और 3 रकात वित्र? 3 रकात वित्र जो है वाजिब है। अच्छा, मतलब ये जो जो तरावी है रमजान में जो पढ़ी जाती है वो जी मतलब जो टोटल है वो 20 रकात है और 3 रकात वित्र है, जी यानी कि जी 23 रकात है। जी जी और जो अम्मी आयशा वाली जो हदीस थी कि अल्लाह के नबी रमजान गैर रमजान, तो वाली मतलब आप लोग उसको मानते वो हैं कि वो तहज्जुद की थी? नहीं नहीं, मानते हैं वो क़यामुल लैल करते थे, समझ रहे ना? हाँ, मतलब तहज्जुद है क़यामुल ना वो। लैल जो होता है वो तहज्जुद है। जी, मतलब वो तहज्जुद था, मतलब जो ये 8 रकात था वो तहज्जुद था, और 20 रकात हाँ जो ये थी वो 8। भाई तरावी थी। हाँ ये तरावीह था, और ये जो 8 रकात वाला जो है ना, जी जी अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में जो हदीस है ये। जी जी, रमजान गैर रमजान ये 11 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ते हाँ थे, हाँ ये मतलब भाई ये हाँ, तहज्जुद ये है। तहज्जुद नफल पढ़ते थे, जी समझा ना? जी, मतलब ये तहज्जुद की नमाज थी जी जी जो अल्लाह के नबी के ऊपर, मतलब अल्लाह ताला ने इसको फर्ज कर दिया था, मतलब पढ़ना ही पढ़ना था। हाँ। तो यानी कि ये जो मतलब भाई जो रात की ये नमाज कहाँ थी, अम्मी लिखा है? आयशा जो ये बयान कहाँ? कर रही हैं कि हाँ रमजान और गैर रमजान अल्लाह के नबी 11 रकातों से ज्यादा नहीं पढ़ते थे, ये तहज्जुद हाँ। थी जो अल्लाह के नबी के ऊपर फर्ज थी। और रमजान में 20 रकात तरावी इसमें पढ़ते थे, क्या 3 आपका रकात वित्र इत्तेफाक है? पढ़ते थे। इसमें क्या इत्तेफाक है आपका? जी, 20 मेरा रकात है मेरा या भाई 8 ये रकात है? कंफ्यूजन हो रहा है कि अल्लाह के नबी ने एक रात में 2 बार वित्र आखिर पढ़ी। कंफ्यूजन में क्यों है? भाई मेरा कंफ्यूजन आखिर ये है, उसको दूर कर दीजिए। क्या अल्लाह के नबी ने एक रात में 2 बार वित्र पढ़ी? एक बार 20 रकात पढ़ी, फिर 3 रकात वित्र पढ़ी, और तहज्जुद अल्लाह के नबी के ऊपर फर्ज थी, यानी कि फिर 8 रकात पढ़ी, फिर 3 रकात वित्र पढ़ी। तो क्या एक रात में 2 बार भाई वित्र किस पढ़ी? कौन ऐसा हदीस पेश कर दीजिए जैसे जिसमें ये नहीं, है कि हदीस नहीं, ये तो आपका जो लगातार अकीदा है, मैं उसके रोजाना ऊपर आप आपसे सवाल कर रहा हूँ ना, आप उसका जवाब दीजिए। भाई मेरे को तो कोई भी ऐसी हदीस भाई नहीं मिली जिसमें अल्लाह के नबी ने एक रात में 2 बार वित्र पढ़ी हो। अल्लाह के नबी वित्र को भाई एकदम लास्ट में पढ़ते थे। अब आपके भाई आखिर इसमें अकीदे क्या के हिसाब इत्तेफाक से है? 20 आप रकात क्या पढ़ी, फिर 3 गैर रकात पढ़ी, क्या फिर तहज्जुद आप 8 आप रकात पढ़ी, फिर गैर 3 रकात मुकल्लिद हैं? पढ़ी, तो एक आप रात में भाई आप वो 2 बार वित्र हो गई ना। आप गैर मुकल्लिद हैं? नहीं, वो तो इमाम अबू हनीफा थे भाई, हम कैसे तो इमाम अहले अबू सुन्नत हनीफा वल गैर जमात मुकल्लिद? अहले हदीस है। अच्छा, अहले हदीस हैं। तो आप जी लोगों जी, का इसमें इत्तेफाक क्या आ सका था? नहीं हैं? हमारा तो कुछ भी नहीं है भाई, हमारे लिए भाई कैसे आप लोग देखिए, पढ़ते ही हमारे नहीं वहाँ है? जो कयामुल लैल है नहीं, उसी का आप नाम लोग तरावी है, उसी का नाम तहज्जुद है। आप लोग हमारे वहाँ पढ़ते तो हैं दोनों एक कि ही नहीं? नमाज है। ये तो हनफी पढ़ते मुकल्लिदों का भाई ये फितना है कि 20 रकात भाई जो तरावी अलग है, 8 रकात तहज्जुद आपका अलग ईमान है। जो है, तो जैसे कि वही मेरा दलाइल जो सवाल पेश आपसे ये करते हैं, था मेरे आपका क्या प्यारे है? भाई कि क्या अल्लाह के नबी ने एक रात में 2 बार वित्र पढ़ी है आपके हिसाब से? हेलो, बोलिए। बोल रहे हैं जो आप दलाइल पेश करेंगे, अगर आपका कुरानी हदीस है कि और कुछ है? नहीं, हम तो दलाइल पेश ही नहीं कर रहे हैं ना, हम तो आपसे आपका जो अकीदा है नहीं, उसके ऊपर एक जब सवाल आगे कर रहे बात हैं। होना है, आगे जब भाई बात देखिए होना इब्राहिम भाई, है। मैंने कोई बहस के लिए भाई भाई मेरे को बात आपसे नहीं करनी है। एक इस्लाह हाँ, की नियत से आपसे बात कर रहे हैं। वो क्या तो अल्लाह इस्लाही के की नबी नीयत ने से एक आदमी बात रात में करता 2 है। बार वित्र पढ़ी है? आप बताइए। हाँ बोलिए ना। क्या अल्लाह के नबी ने एक रात में 2 बार वित्र पढ़ी है? एक बात पहले ये बताइए, 8 ही वाला कंप्लीट पूरा कर लेते हैं ना? हम्म, कंप्लीट कर लेते हैं, अगर हम दलील पेश कर देंगे तो ये कहे क्या कि आप मानेंगे?
جیسے کہ یہ 20 رکعت والا جو ہے ہاں اگر تراویح اور تہجد دونوں ایک ہی نماز ہے تو آپ ہمیں ایک حدیث پیش کر دیجیے بھائی جس میں اللہ کے نبی نے رمضان میں 20 رکعت الگ پڑھی ہو. کیا خیال ہے؟ بھائی سن تو لیجیے میری پوری بات پہلے. نہیں پہلے بتائیے تو. عمر رضی اللہ عنہ بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے ایک عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے یہ پہلے بتائیے. وہ سب پہ آ رہے ہیں. پہلے میرے بھائی میری بات کو سننے دیجیے یا آپ ہی بول لیجیے, میں ہی خاموش ہو جاتا ہوں. ہاں تو سن لیجیے, اس کا جواب تو دیجیے. بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کے نزدیک بھائی تراویح تہجد دونوں الگ الگ ہیں تو مجھے ایک ہی رات میں اللہ کے نبی سے 20 رکعت تراویح ثابت کر دیجیے اور اسی رات میں 8 رکعت تہجد ثابت کر دیجیے تو ہم مان لیں گے کہ ہاں بھائی 20 رکعت تراویح الگ ہے, 8 رکعت تہجد الگ ہے. غیر رمضان میں تھا, سمجھ رہے نا, غیر رمضان میں تھا. ہاں تو رمضان غیر رمضان مطلب کیا ہو گیا کہ پورا سال اللہ کے نبی وہ خالی بھائی 11 رکعتوں سے زیادہ بھائی وہ نہیں پڑھتے تھے. اور یہ کون بول رہا ہے؟ یہ اللہ کے نبی کی پیاری بیوی بولنی ہے, ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. وہ بھائی غیر رمضان کے بارے میں اس کا اصول ہے نا. ہاں تو غیر رمضان میں کیا نہیں پڑھی جاتی ہے رات کی نماز؟ کیسے نہیں پڑھی جاتی ہے؟ تو پڑھی جاتی ہے نا. اللہ کے بھائی اللہ کے نبی کے اوپر تو رات کی نماز فرض تھی, وہ چاہے بھائی رمضان ہو چاہے غیر رمضان ہو. 8 رکعت پڑھتے تھے, یہ تو پہلے پیش کریے. کیا چیز؟ عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے یہ پہلے بتائیے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بھائی ہمارے بھائی پیارے صحابہ ہیں. اور پیارے صحابہ ان کے بات کو کیوں نہیں مانتے ہیں؟ وہ خود فرما رہے ہیں کہ ہمارے دور خلافت میں, ان کا دور خلافت جو تھا نا, عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ 20 رکعت تراویح خود پڑھائے ہیں. بھائی اس پوری دنیا میں 20 رکعت کی ایک بھی صحیح حدیث موجود ہو تو بتا دیجیے گا بھائی. 8 رکعت کا پورا صحیح حدیث بتا دیجیے. صحیح تو صحیح مرفوع. چلیے بتا دے رہے ہیں میرے بھائی, عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ آپ کو بتا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. سعید بن, ہیلو آواز آ رہی ہے نا؟ ہاں پورا آواز آ رہا ہے. ہاں بھائی سن لیجیے بھائی. سعید بن یزید ٹھیک ہے رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ابی بن کعب کو اور تمیم داری کو یہ آرڈر دیا کہ رمضان میں لوگوں کو 11 رکعت پڑھائیں. موطا امام مالک 245 اور بہقی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 496. اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ اور تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ اور سلیمان بن حسمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھائی یہ آرڈر دیا تھا کہ لوگوں کو میں وتر کے 11 رکعت پڑھائیں. ٹھیک ہے. مصنف ابن ابی شیبہ. تو واضح ہوا کہ 8 رکعت اور 11 رکعت میں وتر کا فرق ہے. 8 رکعت بھائی تراویح کے علاوہ وتر 1, 3 اور 5 یہ تینوں ثابت ہے اللہ کے نبی کی حدیث سے. اور آپ کے حنفی عالم بھی کہتے ہیں, علامہ عینی ٹھیک ہے, علامہ عینی حنفی رحم اللہ فرماتے ہیں اگر تو سوال کرے کہ جو نماز اللہ کے نبی نے 3 راتوں میں پڑھائی تھی اس میں تعداد کا ذکر نہیں ہے تو میں اس کے جواب میں کہوں گا کہ ابن خزیمہ رحم اللہ اور ابن حبان رحم اللہ نے جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے وتر کے علاوہ 8 رکعت پڑھائی تھی. عمدۃ القمری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 597. اور آپ کے جو حنفیوں کے جو حافظ ابن حجر رحم اللہ فرماتے ہیں ابن حبان رحم اللہ اور ابن خزیمہ رحم اللہ نے جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ اللہ کے نبی نے علاوہ وتر کے 8 رکعت بھائی پڑھائی تھی. فتح الباری شرح بخاری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 597. اور آپ کے علامہ جیلی حنفی نے نظم الرائے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 293 پر یہ حدیث نقل کی ہے کہ ابن حبان نے اپنی صحیح میں جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے رسول نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہما کو 8 رکعت اور وتر پڑھائی یعنی کل 11 رکعت. اور یہاں تک تو چھوڑیے بھائی, امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے جو شاگرد تھے اسٹوڈنٹ ٹھیک, امام محمد رحم اللہ, وہ اپنی کتاب موطا محمد میں بھائی تراویح کے باب میں
ابو سلمہ بن عبد الرحمن سے ماروی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھائی حدیث کو بھائی وہ نقل کر کے فرماتے ہیں کہ ہم ان حدیثوں کو لیتے ہیں اور ان پر بھائی وہ ہمارا عمل ہے۔ موطا محمد 243۔ تو بھائی یہ جو امام محمد رحم اللہ تھے، جو امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے شاگرد تھے، وہ خود امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی جو حدیث ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی رمضان ہو یا غیر رمضان ہو 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، ان حدیثوں پر ان سب کا عمل تھا۔ حدیث میں لکھا ہے کہ رمضان یا غیر رمضان میں دونوں لکھا ہے؟ ہاں میرے بھائی، یہ حدیث میں لکھا ہے کہ رمضان میں اور غیر رمضان میں دونوں؟ ہاں میرے بھائی، امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی حدیث بھائی پوچھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی رمضان کی راتوں کی رکعت کیا تھی، تو امی عائشہ جواب دیتی ہیں چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان ہو، یعنی کہ پورے سال کا عمل۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے سال کا عمل بیان کر رہی ہیں کہ اللہ کے نبی کی رات کی نماز 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے۔ اب بتائیے آپ۔